नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हमारे पास एक अहम लेकिन बहुत ही दिलचस्प खबर है। यह खबर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक है। इसका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून के एक मरकजी रहनुमा से भी है। वो मरकजी रहनुमा अब भी खबरों में रहते हैं और चंद माह पहले तक तो वो हर बड़ी खबर का मौजू होते थे। उनके मुतल्लिक बहुत से प्रोग्राम्स भी हुए, बहुत से कॉलम्स भी लिखे गए, बहुत बड़ी बड़ी हेडलाइंस भी बनी और उनके एक इकदाम की वजह से पाकिस्तान की सियासत में एक बहुत बड़ा सियासी तूफान भी आया और यह भी कहा जा सकता है कि पाकिस्तान की सियासत ने मुकम्मल तौर पर एक नया रुख ले लिया। अगर आप इस खबर की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी जनरल बाजवा के मुतल्लिक एक दिलचस्प और अहम खबर के मामले पर, जिसका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून के एक मरकजी रहनुमा से भी है। तो सबसे पहले आपको बताएं कि इस्लामाबाद में एक ऐसी जगह है, या आप कह सकते हैं कि एक ऐसा मकाम है जिसे कई हवालों से इस्लामाबाद का सबसे अहम मकाम करार दिया जाता है। इस मकाम को इस्लामाबाद का दिल भी कहा जाता है और यहां अहम नौयत की सरगर्मियां भी होती हैं। यह मकाम फैजाबाद से रावल डैम की तरफ जो रोड जाती है, तो फैजाबाद से रावल डैम जाने वाली रोड पर तकरीबन 4 किलोमीटर के फासले पर है। दूसरी जानिब मारगला की जानिब से आए तो यह मकाम सरीना होटल से कोई 2 किलोमीटर दूर वाक़े है और यहीं से इस्लामाबाद से मरी जाने वाली जो मरकजी सड़क है वो भी निकलती है। यह मकाम किस नौयत का है और जनरल बाजवा के हवाले से यहां एक दिलचस्प और क्या गैर मामूली बात हुई जिसका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून के एक मरकजी रहनुमा से भी है, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं और साथ ही इस पूरे मामले का जो एक बहुत ही खास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी इस मामले का जो एक खास किस्म का सियाको सबाक है और जो पस मंजर है, उस पस मंजर से भी आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि मुस्लिम लीग नून के जिस मरकजी रहनुमा का हमने आपसे वीडियो के आगाज में जिक्र किया, वो चंद माह पहले बहुत ज्यादा खबरों में रहे और अब भी खबरों में रहते हैं। ये रहनुमा साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर हैं और आज की हमारे पास जो खबर है उसका ताल्लुक मोहम्मद जुबैर से भी है। मोहम्मद जुबैर इस वक्त मरियम नवाज के तर्जमान हैं और मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने मोहम्मद जुबैर को एक बहुत ही खास किस्म का मिशन सौंपा था। मोहम्मद जुबैर के वालिद भी चूंकि एक जनरल थे और उनका ताल्लुक एक फौजी घराने से है, इसलिए इस मिशन के लिए मोहम्मद जुबैर का ही इंतखाब किया गया। किसी भी एक मखसूस प्रोफेशन की तरह ये जो फौजी घराने होते हैं, इनका भी आपस में अमूमन बहुत अच्छा ताल्लुक होता है और मोहम्मद जुबैर इसी बुनियाद पर जो नून लीग के अहम नौयत के इजलास थे, उन इजलासों में ये दावा करते रहे कि उनके घराने के फौजी क़यादत, खास तौर पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का जो घराना है, उस घराने से बहुत करीबी ताल्लुकात हैं। अब मोहम्मद जुबैर के इन्हीं दावों की बुनियाद पर उन्हें शरीफ खानदान की जानिब से एक बहुत खास मिशन सौंपा गया। इस मिशन के हवाले से मियां नवाज शरीफ ने खुद भी मोहम्मद जुबैर को हदायत दी थी। इस हवाले से मियां नवाज शरीफ और मोहम्मद जुबैर के दरमियान 3 से जायद मरतबा राब्ता हुआ था। इन राब्तों में इस मिशन के मुतल्लिक बहुत डिटेल्ड डिस्कशन हुई थी, यानी इस मिशन की जो तमाम जुज़ियात हैं और जो तमाम तफसीलात हैं वो इन राब्तों में तय की गई थी। दूसरी जानिब मोहम्मद जुबैर ने इस मिशन के लिए मरियम नवाज से भी एक खुसूसी मुलाकात की थी और इस मुलाकात के लिए उन्होंने कराची से लाहौर का सफ़र किया था। इस मुलाकात में इस मिशन के 3 अहम नुकात भी डिस्कस हुए थे।
مریم نواز نے محمد زبیر کو اس حوالے سے کچھ خاص قسم کی ڈائریکٹیوز بھی دی تھیں۔ یوں محمد زبیر میاں نواز شریف اور مریم نواز کی پوری ہدایات لے کر اس مشن پر روانہ ہوئے تھے۔ محمد زبیر کو دیا گیا وہ مشن یہ تھا کہ وہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کریں۔ محمد زبیر نے اس حوالے سے آرمی چیف سے ملاقات کے لیے وقت مانگا جو انہیں دے دیا گیا۔ اس کے بعد محمد زبیر نے آرمی چیف جنرل باجوہ سے ایک طویل ملاقات کی۔ اس ملاقات میں انہوں نے میاں نواز شریف اور مریم نواز کے مقدمات کے متعلق بات کی۔ محمد زبیر کی آرمی چیف جنرل باجوہ سے جو دوسری ملاقات ہوئی، اس ملاقات میں ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید بھی شریک تھے۔ اس ملاقات میں بھی میاں نواز شریف اور مریم نواز کے جو مقدمات ہیں اور انہیں جو قانونی مشکلات کا سامنا ہے، ان مشکلات کے حوالے سے محمد زبیر نے بات کی۔ اس پر انہیں بتایا گیا کہ یہ جو تمام معاملات ہیں، ان کے معاملات کا جو حل ہے وہ عدالت کے ذریعے ہو سکتا ہے یا آئینی فورمز کے ذریعے ہو سکتا ہے، اور فوج اس معاملے میں کوئی کردار ادا نہیں کر سکتی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی یہ تصدیق کی تھی کہ ان ملاقاتوں میں محمد زبیر نے میاں نواز شریف اور مریم نواز کے متعلق بات کی تھی۔ اب یہ جو پورا پس منظر ہم نے آپ کو بتایا، اس پس منظر کو ذرا ذہن میں رکھیے اور پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ جس مقام کا ہم نے آپ سے ویڈیو کے آغاز میں ذکر کیا وہاں کیا ہوا۔ تو آپ کو بتائیں کہ یہ جو مقام ہے اس کا نام اسلام آباد کلب ہے۔ اس کلب میں مختلف نوعیت کی سرگرمیاں ہوتی ہیں، یہاں سپورٹس ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں، مختلف اہم تقریبات بھی ہوتی ہیں، کھانوں کا اہتمام بھی ہوتا ہے، اور اسے اسلام آباد میں سوشل گیدرنگ کا سب سے اہم مقام اور سب سے اہم مرکز سمجھا جاتا ہے۔ اور یہ جو اسلام آباد کلب ہے، اس کی ممبرشپ فی بھی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور اس کی ممبرشپ لینے میں بھی برسوں لگ جاتے ہیں، اور عام طور پر اس کلب کی جو ممبرشپ ہے وہ امراء کو ہی ملتی ہے، وہ رئیسوں کو ہی ملتی ہے، یا جو پاکستان کے اعلیٰ ترین جو سرکاری عہدیدار ہیں ان کو اس کلب کی ممبرشپ دی جاتی ہے، کیونکہ قانونی طور پر ان کا یہ ممبرشپ کا حق ہوتا ہے۔ اب ہوا یہ کہ اتوار کے دن آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اپنی فیملی کے ساتھ اس کلب میں سنڈے برنچ کے لیے آئے، یعنی وہ اسلام آباد کلب جس کا ہم نے آپ سے ذکر کیا۔ اس کے بعد جب جنرل باجوہ اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پہنچے تو ظاہر ہے کہ جو کلب کی انتظامیہ تھی انہیں پہلے سے یہ اطلاع دی گئی تھی کہ آرمی چیف اپنی فیملی کے ساتھ یہاں برنچ کے لیے آئیں گے، اس لیے انتظامیہ نے آرمی چیف اور ان کے جو اہل خانہ ہیں ان کے لیے کچھ سیپریٹ انتظامات کرنے شروع کر دیے، یعنی الگ سے انتظامات کرنے شروع کر دیے تاکہ کوئی سیکیورٹی کا مسئلہ نہ درپیش ہو، کیونکہ وہاں اور بھی بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ سنڈے کو بھی موجود ہوتے ہیں اور عموماً ہر روز موجود ہوتے ہیں، لیکن جو ویکینڈ ہے وہاں جو گیدرنگ ہوتی ہے ویکینڈ پہ وہ کافی زیادہ ہوتی ہے۔ اب جب جنرل باجوہ اپنی فیملی کے ہمراہ وہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کے لیے اور ان کی فیملی کے لیے یہاں کچھ خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں، اور جب انہوں نے یہ دیکھا تو انہوں نے کلب انتظامیہ سے کہا کہ یہ جو ان کی فیملی کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں یہ خصوصی انتظامات وغیرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کے بعد جہاں انہوں نے کھانا کھانا تھا وہاں جو ایک کرٹنز وغیرہ لگائے گئے تھے وہ کرٹنز وغیرہ وہاں سے ہٹوا دیے گئے۔ اس دوران جنرل باجوہ اور ان کی جو فیملی ہے انہوں نے وہاں موجود دیگر لوگوں کی طرح ایک قطار میں کھڑے ہو کر اپنا کھانا لیا، اور یہ مغربی ممالک یا جو مہذب معاشرے ہیں یا جو ترقی یافتہ معاشرے ہیں وہاں تو یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں، لیکن پاکستان جہاں ہر سرکاری عہدیدار یا ہر ایک ایسا کوئی شخص جس کا تھوڑا سا بھی اثر و رسوخ ہو وہ پروٹوکول کا متقاضی ہوتا ہے، تو اس حوالے سے یہ بڑی غیر معمولی بات تھی
کہ وہاں جنرل باجوہ اور ان کی جو فیملی ہے انہوں نے کسی پروٹوکول کا تقاضا نہیں کیا اور کافی دیر تک وہ اپنی قطار میں کھڑے ہو کر انہیں جو انتظار کرنا پڑا اور اس کے بعد انہوں نے وہاں پہ کھانا کھایا، اور اس دوران جو دیگر لوگ تھے ان کے لیے بھی یہ تھوڑا سا غیر معمولی بات تھی۔ اب اسی دوران ایک ڈرامائی موڑ بھی آیا، اور وہ موڑ یہ تھا کہ مسلم لیگ نون کے جو مرکزی رہنما ہیں محمد زبیر، وہ بھی اپنی فیملی کے ہمراہ اسی وقت وہاں پہنچے، اور جب انہوں نے دیکھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اپنی فیملی کے ہمراہ وہاں موجود ہیں تو انہوں نے آرمی چیف جنرل باجوہ سے ملاقات کی کوشش کی اور ان سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ الیکس لیک کی کوشش کی اور ان کے ٹیبل کی طرف جانے کی کوشش کی، لیکن وہاں موجود جو آرمی چیف کا جو سٹاف تھا انہوں نے ان کو وہاں پہ ذرائع کے مطابق روک دیا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ اگر محمد زبیر کی وہاں ان سے ملاقات ہوتی تو یہ جو پہلے ملاقاتوں والا پس منظر ہم نے آپ کو بتایا تو یہ ایک نئی کنٹروورسی کھڑی ہو جاتی، اس لیے کسی بھی کنٹروورسی سے بچنے کے لیے وہاں پہ آرمی چیف نے محمد زبیر سے ملاقات نہیں کی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔